قسمت کا سکندر ہوں Thank you.
دربار ہے جہاں پر میری زندگی گزری ہے تقریباً 35 سال ان بارگاہوں سے میری ماں مجھ سے بھی رہی ہے میں نے آپ کے دادا صاحب کو بھی سنا ہے آپ کے والد محمد کو سنا ہے اور آپ کے سامنے بھی گا رہا ہوں اور ان شاء اللہ اللہ مولا بجر سے یہ خواہش کہ آپ کی آنے والی اولادوں کو بھی ان شاء اللہ میں ایسے سناتا رہتا ہوں محفل میں آتا رہتا ہوں اور یہ غریب نواز خواجہ غریب نواز کا کرم ہے کہ یہ شعر بڑا مقبول ہوا ہے اس ناچیز کا جو میں نے ایک رمز میں شعر پڑھا اور اللہ نے اللہ کے رسول سے قبول کیا وہ شعر ہے تیرے شبیر کی مٹی نہیں بھائی بھائی تیرے شبیر کی مٹی جو سر کا تاج ہو جا تیرے شبیر کی مٹی جو سر کا تاج ہو جائے زمین پہ بیٹھے بیٹھے ہی میری معراج ہو جائے زمین پہ بیٹھے بیٹھے ہی میری معراج ہو جائے تیرے شبیر کی مٹی جو سر کا تاج ہو جائے زمین پہ بیٹھے بیٹھے ہی میری معراج ہو جائے اگر خیرات دینا بند کر دے کربلا والے اگر خیرات دینا بند کر دے کربلا والے اگر خیرات دینا بند کر دے کربلا والے تو دنیا دان جانے کے لیے محتاج ہو جائے علی میں بجے تبھی ہوں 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 تارے شب شبیر کی مٹی جو سر کا تاج ہو جائے تارے شبیر کی مٹی جو سر کا تاج ہو جائے زمین پہ بیٹھے بیٹھے ہی میری معراج ہو جائے زمین پہ بیٹھے بیٹھے
بھروسہ سیرت پہ بھروسہ نہ تو شہرت پہ بھروسہ قوت پہ بھروسہ نہ شجاعت پہ بھروسہ قوت پہ بھروسہ نہ شجاعت پہ بھروسہ عزت پہ بھروسہ تو شہرت تو شہرت پہ بھروسہ رکھتا ہے کوئی حسن کی شہرت پہ بھروسہ رکھتا ہے کوئی حسن کی شہرت پہ بھروسہ سردار کیا کرتے ہیں دولت پہ بھروسہ سردار کیا کرتے ہیں دولت پہ بھروسہ حاکم کو ہے دولت پہ بھروسہ حاکم کو ہے دو دن کی حکومت پہ بھروسہ ہم کو تو نواسوں کی شہادت پہ بھروسہ کربلا کی زمین ہے اسے سلام کرو یہاں زمین سے پتھر بھی نہ نکلتے یہ کربلا کی زمین ہے اسے سلام کرو یہاں زمین سے پتھر بھی نہ نکلتے ہیں ناظر نے کہا ہے کہ کھڑا تھا گھیر کے شمر یزید کا لشکر کھڑا تھا گھیر کے شمر یزید کا لشکر حسین بول شہادت کو ہم نکلتے ہیں حسین بول شہادت کو ہم نکلتے ہیں اب نسبت مولا علی حوصلہ اللہ سکیر کی رنگ کی بھی خواجہ حلیل ولی خواجہ قطب الدین بھی بختیار کا کی رحمت اللہ علیہ حضرت بابا فرید رحمت اللہ علیہ جنہیں بابا فرید کا لقب ملا بابا فرید گنج شکر جنہوں نے نمک کو بھی شکر بنا دیا اور حضرت بابا صاحب پاک کلی علی حضرت نظام الدین اولیاء حضرت مولانا نواب گیسو دران حضرت مزروان دین سید بھی یہاں پر ہیں سبھی کے لیے یہ بات کہنا چاہتا ہوں کہ معین الدین قطب الدین فرید الدین نظام الدین معین الدین قطب الدین فرید الدین نظام الدین یہ وہ دیار جہاں سے قدم نکلتے ہیں جہاں سے کرم نکلتے ہیں اسے جلا نہیں سکتی ہے آپ سے پیار نہیں وہ ایک شخص جسے کربلا سے پیار
شاهد فقيري نهي جدري شاهد
مستی میں آپ مست ہو میں